Хорошо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تقومون. من السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. یہ سورہ روم کی آیت نمبر 23 سے آیت نمبر 27 تک. پچھلی آیات میں یہ بات شروع ہوئی تھی کہ ایک بڑا طبقہ ایسا ہے جو آخرت کے وجود کا، آخرت کے دن کا، حساب کتاب کا، اللہ کے سامنے پیش ہونے کا، ان ساری چیزوں کا منکر ہے. اور انکار کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنی طاقت کو نعوذ باللہ اللہ کی طاقت کے برابر کیا ہے. جب تک انسان کسی چیز کی طاقت کا صحیح اندازہ نہیں لگاتا تو غلط راستے پہ چلتا ہے. اور میں نے آپ حضرات کو ایک مثال دی تھی سمجھانے کے لیے کہ دیکھیں، انہی ساتھیوں میں اگر کوئی ساتھی، ہم سب قد و کاٹ میں اور وزن میں شاید برابر ہو، ایک آدھ اوپر ہو، لیکن اگر آپ میں کوئی ایک ساتھی ایسا ہو کہ جو واقعی بنا ہوا ہو، بننے سے مراد یہ ہے کہ اس نے ایکسرسائز کی ہو، جم میں وقت گزارا ہو، اپنے جسم کو بنایا ہو، باڈی بلڈنگ کی ہو، تو ہمیں تو لگے گا بھئی یہ سب میرے جیسے برابر ہے. لیکن اگر اس سے پنجہ آزمایا اور اس نے ہاتھ دبا دیا، تب جا کے اندازہ ہوگا کہ بھئی غلط سوچ رہا تھا. ایسا ہی ہے نا. تو اس نے تو بعض دفعہ طاقت اندر ہوتی ہے، اس کا پتہ اسی وقت چلتا ہے جب انسان اس طاقت کو آزماتا ہے. انسان اسی سوچ کے ساتھ، میرے عزیز و دوستو بزرگوں، آج کی زندگی گزار رہا ہے. اور اسی سوچ کا نقصان کیا ہے کہ بہت ساری ایسی چیزیں جو اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ہوگی، لیکن انسان کو یقین نہیں آتا، مان لیتا ہے لیکن یقین نہیں آتا. کیوں؟ اس لیے کہ انسان اللہ کی طاقت اور اپنی طاقت کو ایک سمجھنے لگا ہے. بات سمجھ رہے ہیں دوست؟ اس لیے اللہ پاک نے اس انسان کو سمجھانے کے لیے، کہیں یہ آخرت کے عقیدے کا منکر نہ ہو جائے، وجود قیامت سے، وجود آخرت سے، وجود حشر سے، وجود حساب کتاب. ایک ہی طرح کا انسان ہے لیکن اس کے
तो नींद और
کہ بھئی اب بارش ہوگی موسم اچھا ہو جائے گا. یہ امید اور خوف کی کیفیت انسان کی زندگی میں چل رہی ہے. اور یاد رکھیں کہ جو ایمان اللہ نے اپنے بندوں سے مانگا ہے وہ بھی انہی دو کیفیتوں کا مجموعہ ہے. الایمان بین الخوف والرجاء, جو ہمارے عقائد کی کتابوں میں ایمان کی تعریف لکھی ہے نا دوستو, وہ یہ ہے. ایمان کس کو کہتے ہیں؟ فرمایا امید اور خوف کی درمیانی کیفیت. انسان کو اپنے گناہوں کا خوف بھی ہو, آخرت کا خوف بھی ہو, لیکن اس خوف کی وجہ سے مایوس نہیں ہوگا, اللہ پاک سے امید کامل بھی رکھے گا. ان دو کیفیتوں کے ساتھ چل کر ایمان مکمل ہوتا ہے. اب دیکھیں نا, آج تک ہم نے نہیں سوچا کہ بارش سے پہلے بجلی کا گرجنا چمکنا یہ ہمیں ہمارا ایمان سمجھا رہا ہے, لیکن سمجھا رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں میرے عزیزوں دوستوں بزرگوں اللہ پاک کی قدرت کاملہ کی دلیل ہے. دنیا کی بنی ہوئی ہر چیز اگر حقیقت کی آنکھ سے دیکھی جائے تو بندے کو اللہ پاک کے قریب کر دیتی ہے, بندے کو قرب حاصل ہو جاتا ہے. لیکن ہم غفلت کی آنکھ سے دیکھتے ہیں, حقیقت کی آنکھ سے دیکھتے نہیں. اللہ کریم مجھے بھی آپ سب کو صحیح عمل کی توفیق نصیب فرمائے.